الحمد لله رب کہتے ہیں جی کہ میں پاکستان سے آئی ہوں مدینہ سے مکہ آتے وقت آپ کو میں نے خواب میں دیکھا کہ آپ نے مجھے دو عدد پرفیوم بھی دیے اور کہا کہ سب ٹھیک ہو جائے گا پتہ نہیں کیا ٹھیک ہو جائے گا ٹھیک تو تب ہوگے تو میرے پاس آ جاتی میں نکاح کر لیتا پر میرے تو پرفیوم بھی گئے اور سب کچھ گیا ایسے پرفیوم دینے کا یا خواب دیکھنے کا کیا فائدہ ہے اچھا اللہ تمہیں جزا خیر دے یہ بھی ایک اہل اللہ سے محبت کی دلیل ہوتی ہے میں جہاں نوکری کر رہا ہوں وہاں پر اہل تشیع بھی ہیں اور بے نماز بھی ہیں اور کھانا ہمارا اکٹھا ہوتا ہے میں اس میں کھا سکتے ہیں ہر کسی نے اپنی نیت کے مطابق جواب دینا ہے بچوں کو نظر بد سے بچانے کے لیے سورۃ النون کی آخری قلم پڑھ سورۃ النون والقلم کی آخری آیت صبح و شام دم کیا کریں اور رزق میں برکت کے لیے استغفار پڑھا کریں بہرحال اگر خاوند کسی کو تنگ کر رہا ہے تو میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ یا مانے رو یا مانے رو یا مانے رو 70 دفعہ پڑھ کے ہر کھانے پہ دم کر کے اس کو دیا کریں غیر فطری طریقے سے یعنی کوئی خاوند اپنی عورت کو اگر الٹے راستے سے استعمال کرنا چاہے تو اس پہ اللہ کی لعنت ہے صحیح حدیث سے میں نے مدنی کی کہ من اتا فی دبر امراته جو آدمی اپنی عورت کو پیچھے سے کرتا ہے فعلیہ لعنت اللہ اس پہ اللہ کی لعنت ہے اب اس کی مرضی وہ لعنتی بنے میرا بیٹا 3 سال کا ہو گیا ہے چلتا پھرتا نہیں اللہ اس کو شفا کاملہ صحت عاجلہ عطا فرمائے میں محمد ہارون پاکستان سے ہوں میرا بیٹا فوت ہو گیا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے کو آپ کا ذریعہ جنت بنائے اور اس کے بدلے میں آپ کو نیور بدل عطا فرمائے حاجی محمد نواز خٹک لاہور والے کے 3 بیٹے انتقال کر گئے اللہ ان سب کی مغفرت فرمائے اللہ ان کے والدین کو صبر جمیل عطا فرمائے اور نعم البدل عطا فرمائے مولانا بلال فرید کراچی والے کے بھانجے قاری سمیع اللہ کے بیٹے نے محمد ریان نے قرآن حفظ کیا ہے ماشاء اللہ آپ کو مبارک ہو کیونکہ بچہ جو حافظ بن جائے اسی کی وجہ سے والدین کو قیامت والے دن میدان حشر میں تاج پہنایا جائے گا موتیوں کا حضور نے فرمایا اگر ایک موتی بھی باہر آ جائے تو سورج بھی نور ہو جائے اسی لیے